बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस व्लॉग में मैं आपके साथ कुछ अजीब व गरीब तफसीलात शेयर करने जा रहा हूं। यूजुअली वो तफसीलात इतनी मंजर आम पर नहीं आती हैं, लेकिन हमारे पास डेटा आया है और ये डेटा बाकायदा सेनेट में पेश किया गया है और वजारत दाखिला की जानिब से पेश किया गया, तो बड़ा ऑथेंटिक डाटा। और ये जो खबर है जो मैं आपको अब बताने जा रहा हूं, ये आपने नॉर्मली हमारे टीवी पे इतनी फ्लैश नहीं होती, वेबसाइट पे किसी पे आ जाए तो आ जाए, लेकिन ये खबर है ही चूंकि ऐसी। और इस हवाले से वाकई मैं सुन के खुद हैरान रह गया, क्या ऐसा भी होता है? मतलब ऐसा इतनी बड़ी तादाद में हो रहा है, तो आप भी सस्पेंस में होंगे कि ऐसी क्या बात होगी कि जो इतना हाइप क्रिएट कर रहे हैं और बता रहे हैं कि अजीबो गरीब मामलात हैं। तो वाकई मामलात तो कुछ अजीबो गरीब है। इस व्लॉग में आपके साथ तमाम वो चीज़ें शेयर करूंगा जो वजारत दाखिला की जानिब से शेयर की गई हैं और वो बाकायदा तौर पर सेनेट में ऐवान को बताई गई हैं, कमेटी में डिस्कस हुआ है वो मामला। तो वो मामला रिलेटेड है जिन्स तब्दीली के हवाले से। कुछ ऐसे हकाइक मैं आपको बताऊंगा जिससे आप खुद हैरान रह जाएंगे कि वाकई ऐसा, मतलब किस तरह से ये हो सकता है। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें जल्दी से, ताकि आपको डेली की बुनियाद पर नई स्टोरीज विद करेक्ट फैक्ट्स एंड फिगर मिलते रहें। नाज़रीन, आज की स्टोरी रिलेटेड है जिन्स तब्दीली के हवाले से। हमारे मुआशरे में कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी जिन्स तब्दील कराते होंगे, मतलब मर्द से औरत में चेंज हो जाएं और औरत से मर्द में चेंज हो जाएं, या मर्द से ट्रांसजेंडर में चेंज हो जाएं, हिजड़ा जिन्हें हम कहते हैं, हिजड़ा है वो मर्द बन जाए या औरत बन जाए। तो ऐसा वाकई होता है? जी बिल्कुल ऐसा होता है। अब मैं आपके साथ अगर वो तफसीलात रखूं कि वो जो सेनेट में पेश की गई हैं वो एक्चुअल कितना फैक्ट्स एंड फिगर है, तो आप हंसेंगे कि पिछले 3 सालों का डाटा जो है वो वजारत दाखिला ने दिया है। वजारत दाखिला ने क्यों दिया है? क्योंकि वजारत दाखिला जो है वो नादरा को डील करता है, नादरा वजारत दाखिला के अंडर आता है, और जब नादरा के पास ऐसे केसेस जाते हैं फॉर रजिस्ट्रेशन, तब वहां पे उनकी शनाख्त होती है और वहां पे पता लगता है कि किसने अपनी जिन्स तब्दील करा के, यानी मर्द था वो औरत में तब्दील हो गया, या औरत थी उसने मर्द का हुलिया अपना के और अपना वहां पे इलाज करा के वो मर्द बन गए। तो ये जो मामलात है गुज़िश्ता 3 सालों के फैक्ट्स एंड फिगर ये बताते हैं नाजरीन कि हमारे मुल्क में तकरीबन 28,723 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने गुज़िश्ता 3 सालों में अपनी जिन्स तब्दील कराई है। मतलब मैं खुद हैरान रह गया, वाकई 28,000 इस मुल्क में लोग ऐसे हैं कि जो अपनी जिन्स तब्दील करा चुके हैं, यानी वो पैदा मर्द हुए थे और इस टाइम वो औरत बन चुके हैं, या वो पैदा औरत हुए थे इस टाइम वो मर्द बन चुके हैं, या बीच में ट्रांसजेंडर बन चुके हैं। तो जी बिल्कुल वाकई है, और ये आदाद शुमार बाकायदा तौर पे वेरीफाई किए हैं, उस रिपोर्ट में देखिए, और ये नादरा की जानिब से आदाद शुमार जारी किए गए हैं। तो इन आदाद शुमार के मुताबिक मैं आपको अभी बताता हूं कि कितने लोग जो हैं मर्द से खातून में कन्वर्ट हुए और कितने खातून से मर्द में कन्वर्ट हुए। आपको जान के बड़ी आप दिलचस्प एक मालूमात है इस हवाले से, आप भी जान के हैरान होंगे कि ज्यादा जो तादाद है वो मर्द जिन्स की अपने आप को खातून जिन्स में तब्दील करने की है, और तकरीबन 16,523 अफराद ऐसे हैं, 723 या 523, 16,523 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने अपना जेंडर तब्दील कराया। वो मर्द पैदा हुए थे और उन्होंने जो है मेडिकल ऑपरेशन के बाद जिन्स तब्दील करा के वो औरत बन चुके हैं, और उनके शनाख्ती कार्ड में अभी आइडेंटिटी औरत है, जबकि वो पैदा, उनका बर्थ सर्टिफिकेट बताता है कि वो मर्द हुए थे। तो दैट्स रियली एस्टोनिशिंग फॉर मी। मतलब इतने ज्यादा लोग, 16,000 लोग 3 साल के अरसे में अपना जिन्स तब्दील करा चुके हैं। जो 12,000 है वो तादाद है उन खवातीन की जो कि अपना जिन्स तब्दील करा के वो मर्द बन चुकी हैं। सिर्फ यही नहीं नाजरीन, सिर्फ यही नहीं, बल्कि मर्दों ने अपने आप को ट्रांसजेंडर में भी चेंज कराया है और ट्रांसजेंडर जो है वो मर्द भी बने। तो ऐसा कैसे मुमकिन हुआ? मुझे बड़ी आप कह सकते हैं इस पे सोचा मैंने, और सोचा कि रिसर्च करूं, कोई रिसर्च पेपर पढ़ूं कि किस तरह से ये मुमकिन होता है, क्या प्रोसेस होता है और किस तरह से ये तमाम मामलात होते हैं, और उसके बाद फिर आपकी जिन्स तब्दील हो जाती है। तो मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था
وہ ریسرچ آرٹیکل کیا ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا وہ چاہتا ہوں اس ویلاگ میں۔ ناظرین، اوکلاہوما یونیورسٹی کی ایک ڈاکٹر ہیں جنہوں نے ریسرچ پیپر لکھا اور اس اوکلاہوما یونیورسٹی کا ایکسپیرینس بتایا کہ ٹرانسجینڈر پیشنٹس کو ڈیل کرنے میں ان کا ایکسپیرینس کیسے رہا۔ وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے آپ کو کافی ہیلپ ہوگی سمجھنے میں کہ ایسے لوگ کیوں ہوتے ہیں اور ایسے لوگوں کا علاج کس طرح سے ہوتا ہے جب وہ جنس تبدیل کرا لیتے ہیں، اور ایسے لوگوں کے حوالے سے نیچر اور جو نیچرل پروسیس ہے وہ کس طرح سے ہوتا ہے کہ آپ تو مرد پیدا ہوئے ہیں لیکن آپ نے اپنی جنس تبدیل کرا لی، تو آپ کا نیچرل پروسیس بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، انسان فطرت پہ پیدا ہوا ہے، اس کے بعد اس کا اللہ نے اعضاء و جوارے بنائے ہیں، تو یہ تمام تبدیل کرنے کے بعد جب آپ اپنی جنس تبدیل کرنے کے بعد تو یہ کیسے ورک آؤٹ ہوتا ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ پہلے 2 پیشنٹس جب میں نے دیکھے، ایک خاتون تھی وہ میرے پاس آئیں اور خاتون نے مجھے بتایا کہ میں ٹرانسجنڈر ہوں، اور کہتی ہیں مجھے تو پہلے یقین ہی نہیں ہوا کہ یہ واقعی جو ہے انہوں نے اپنی جنس مرد سے تبدیل کرا کے عورت بنی ہیں، کیونکہ ان کا حال و حلیہ اور ان کی تمام چیزیں خواتین والی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے جب پیشنٹس دیکھنا شروع کیے تو میں نے ایک چیز نوٹ کی۔ اب دیکھیں قدرت کا نظام کیسا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے ایک چیز یہ نوٹ کی کہ جو ٹرانسجنڈر افراد تھے وہ آ کے ہمیں جب چیزیں بتاتے تھے، چونکہ وہ چیزیں مختلف ہوتی تھی، عورت یا مرد کی جینز جو اب ہم علاج کر رہے ہوتے تھے، ان کو بیماریاں جو وہ فیس کر رہے ہوتے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ تھے، کیونکہ انہوں نے ظاہری بات ہے جنس تبدیل کرائی دیا اور اس کی وجہ سے ان میں تبدیلی تو رونما ہوئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ لیکن ایک سیم پیٹرن کچھ مریض دیکھنے کے بعد میں نے یہ نوٹ کیا کہ ایک سیم پیٹرن ابھرنا شروع ہوا، اور جو ٹرانسجنڈر افراد تھے وہ تمام اس کلینک میں آتے تھے، ان کے مسائل سیم تھے، ان کا جو آپ کہہ سکتے ہیں بلڈ فلو، ان کے ساتھ جو ہونے والے مسئلے ہیں اس حوالے سے ان کی جو ڈیفرنٹ آپ کہہ سکتے ہیں سمپٹمز ہوتے ہیں، ان سمپٹمز کے جو ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں، جو میڈیسن ہوتی ہیں، انہوں نے کہا کہ اس میں ایک سیم پیٹرن ابھرتا نظر آ رہا تھا۔ انہوں نے کہا قدرت کا یہ دیکھیں کیسا کرشمہ ہے کہ آپ نے جنس تبدیل کرا لیا اور مختلف جگہوں اور مختلف علاقوں سے وہ لوگ آئے ہوئے ہیں، لیکن ان کے درمیان ایک سیم پیٹرن پایا جاتا ہے، اور وہ سیم پیٹرن جنس تبدیل کرانے والے تمام افراد کے ساتھ پایا جاتا تھا، جس کے علاج کے لیے پھر ہم نے رضامندی ظاہر کر دی۔ انہوں نے کہا اس سے قبل ہمارے لیے ایک بڑا چیلنجنگ تھا کہ ایک شخص جو کہ مرد پیدا ہوا ہے اور اس نے اپنی جنس تبدیل کرا کے عورت کر لی ہے، اس کو وہ ڈیل کریں اور اس کے مسائل کو سنیں، بیکاز مردوں کے مسائل اور ہوتے ہیں، بہت سارے خواتین کے مسائل اور ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا لیکن اس کے بعد جو ٹرانسجنڈر ایک کمیونٹی کی شکل یہ اختیار کرتے گئے، اور امریکہ میں باقاعدہ ان کے رائٹس کو جو ہے وہ پریزرو کیا جاتا ہے، اور لوگ ان کو ہمارے ہاں جیسے آپ یہی بات کر لیں کہ کوئی ہمیں ہجڑا مل جاتا ہے، ہم کس طرح سے اس کے ساتھ بہیو کرتے ہیں، ہمارا معاشرتی رویہ کیسا ہوتا ہے، ہم گالیاں دیتے ہیں، اس کو ایک کم ذات سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا لیکن امریکہ نے اس کے حقوق جو ہے متعارف کرا دیے اور ان لوگوں کو عزت ملنی شروع ہو گئی، اور انہوں نے کہا کہ بہت سارے ایسے لوگ تھے کہ جو کہ کروا کے بہت زیادہ خوش تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ہمارا تجربہ جو ہے وہ انتہائی کامیاب رہا ہے۔ تو اس پہ انہوں نے ریسرچ پیپر کے اینڈ میں لکھا کہ بہت ساری چیزیں قدرتی طور پر ہوتی ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ پہلے اس مسئلے کو اس طرح سے ڈیل کیا جاتا تھا کہ لوگ کہتے تھے یہ دماغی بیماری، اگر یہ فیل کر رہا ہے کہ اس کا جسم جو ہے عورت کی طرح ہے تو یہ دماغی بیماری ہے، تو وہ ڈاکٹرز کے پاس جاتے تھے اور دماغی علاج کرانا شروع کر دیتے تھے۔ لیکن اب دنیا نے جب سے ریسرچ کیے تو حالات یکسر تبدیل ہو گئے، اب لوگ جو ہے دماغی بندے کے پاس نہیں جاتے، بلکہ جو وہاں پہ اسپیسیفک ٹرانسجنڈرز کا ڈاکٹر ہوتا ہے اس کے پاس جاتے ہیں، اور وہ ان کو گائیڈنس اور کنسلٹنسی فراہم کرتا ہے۔ تو یہ تھی وہ ریسرچ جو میں نے اسٹڈی کی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ جب میں نے یہ سینٹ میں جب یہ ڈیٹا دیکھا، میں نے جب وزارت داخلہ کی جانب سے شیئر کیا تو بڑی مجھے ایک سسپینس، ایک کیوریوسٹی کریٹ ہو گئی، اور میں نے سوچا کہ اس پر ضرور مجھے پڑھنا چاہیے اور اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے ایکچولی یہ معاملہ کیا ہے۔ تو 28,000 ناظرین ہمارے ملک میں ایسے افراد ہیں جو کہ اپنی جنس اس ٹائم تبدیل کرا چکے ہیں، یعنی پاکستان میں بھی ایسا معاشرہ بنتا جا رہا ہے۔ تو خیر اس پہ آپ کامنٹس کریں، اپنی رائے دیں، میں آپ کو ضرور جواب دوں گا، اور آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ فی الحال قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔